अस्सलाम वालेकुम जी। 2 दिन हो गए हैं व्लॉग नहीं किया। चौधरी परवेज संदीला साहब के SMT के ही हैं जो मैं चला रहा हूँ, और वॉइस ऑफ पॉलिटिक्स पे अच्छा ऑडियोज जो आ रही हैं उसकी वजह से इतनी शदीद तकलीफ हुई कि यार ये क्या हो रहा है। मैं एक वीडियो ऑडियो सुनी थी, तो कल मैं जब SMT पर था, हम सब थे, तो मैं ये बार बार कह रहा था नहीं चलाओ चलाओ। बाद में जब पूरी ऑडियो सुनी दूसरी, तो फिर यह हुआ कि यार ये तो चलाने के काबिल ही नहीं है। फिर आज ऐसा हुआ कि मैंने बहरहाल 2 ऑडियोज जो सी थी वो चढ़ाई, सब चढ़ा लेते +18 करके। अच्छा, बात जो करने का मकसद है, ये जो आज एक आई है ऑडियो जो हारिस स्टील वाली है, ये पहली ऑडियो आई है। अब इस बात को समझे। अच्छा, मैं वो बंदा हूं जिसने अक्टूबर 2021 के अंदर ये बताया था कि 1000 से ज्यादा ऑडियोज हैं और कुछ वीडियोज हैं, तो राउंड अबाउट 1000। तो वो जो है ना लंदन पहुंचाई गई, फिर लाहौर बताई गई, फिर ये परना डाला गया कि ओए हो लुटे गए सी, मारे गए, थोड़ी पाती। तो ये जो सी है ना, ये पहली आप कह लें कि ये ऑडियो आई है। अब मुझे नहीं पता कि ये उधर से निकली इधर से निकली, ये कहां से कमालात निकल रहे हैं, लेकिन निकले हैं। तो ये पहली ऑडियो इसको काउंट करेंगे। वो जो दूसरा गंद बला है, वो कौन सा बंदा है जिसको नहीं पता कि इमरान खान क्या है, क्या गंद का ढेर है, किस तरीके से उसको इस मुल्क को बर्बाद करने के लिए मुसल्लत किया गया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के ऊपर किस तरीके से बहतान तराशी की गई, कोर्ट्स के अंदर उनको सिसिलियन माफिया और पता नहीं क्या कुछ कहा गया, और उनके अपने किरदार क्या हैं। अच्छा, ये देखिए, ये सब चीज़ों का पता है और उनको इस सिस्टम से निकाला गया। तो मैं बार बार एक बात कह रहा हूं कि जब तक माफी नहीं मांगेंगे, कोर्ट से केस इस तरह से नहीं खत्म करने कि जी ठीक है जी हमने देख लिया जी, वो रिव्यू में चले गए, ऐसे नहीं। अगर इस मुल्क को बचाना है तो ऐसे माफी मांगनी होगी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बोझ के अंदर उनको हटाने के लिए ये सब साजिशें रची गई। हमसे गलती हुई या हमसे गुनाह हुआ, हम अपने आप को बिल्कुल सरेंडर करते हैं, ठीक है। हम विक्टिम के रहमो करम पर अपने आप को छोड़ते हैं, तब जाकर ये मामला ठीक होगा, वरना नहीं ठीक होगा। और ये जो सब कुछ हुआ है ना, ये आप ये समझ लें कि जो ऑडियोज है ना, गंदी फंदी का क्या है, मतलब गलाजत का ढेर ही है ना ये। किस किस का नाम लें, नहीं लेना चाहिए, क्या मतलब पर्सनल लाइफ नहीं है हालांकि, लेकिन फिर भी गंद का ढेर है। बेशुमार यूथिया ऐसा है कि जो उसके ऊपर भी मान लेगा कि नहीं, गल ही कोई नहीं। अगर खुदा ना खास्ता इमरान खान की अपनी बहन के साथ आ जाए ना, ये यूथी अपनी बहन को पकड़ लेंगे। ये इतने जज्बाती हैं, पागल किया हुआ है ना, मतलब कौमों को मफलूज किया जाता है दिमाग से और फिर उन पे कब्जे किए जाते हैं। तो एक उम्मत को पूरी जो उनसी है ना, जो यूथिया उम्मत है, उसको मफलूज किया गया दिमाग से। मुझे ये बात कहनी नहीं चाहिए, लेकिन बात को समझाने के लिए और समझने के लिए ये बात करनी पड़ती है। मैंने परसों जो सी थी वो बात हुई कि वो ऑडियो आई है, कहूँगा नहीं जी ऑडियो जिन्नियां मर्जी आ जाए, कोई फर्क नहीं पैंदा, हाँ ठीक है। तो वो पिंकी पीरनी साहबा की ऑडियो की मैं बात करूं, वो कहता कोई फर्क नहीं पड़ता, यूथिया था। अब आगे क्या है, ये पिटारी कहां से खुली है। जब यहां पर दिए गए थे तो वहां पर भी होंगे, और फिर उनका फोरेंसिक उसके बारे में मालूमात फिर करते करते ये दिसंबर में जाके मामलात हुए थे। फिर मियाँ साहब ने कहा पीछे, फिर आगे से नून लीग की हाईजैक हो गई। मियाँ साहब को कोई नहीं परवाह, मियाँ साहब कह रहे हैं कि किसी तरीके से ये मुल्क बच जाए। देखें ऑनेस्टी जो है ना, किसकी सियासत है पाकिस्तान के अंदर। जो वजीर आजम है उनकी सियासत तो नहीं, उनको तो टका भी नहीं, कोई मतलब कोई काउंसलर मुश्किल है कि वो अपना मुंतखब हो जाए। अगर मियाँ नवाज शरीफ का कैंडिडेट खड़ा हुआ सामने, वो भाई हैं, वो पार्टी के सदर हैं, वो ऑनेस्ट आदमी है, लेकिन सियासत में कंडम है, जीरो है। इन साहब ने पूरी PMLN के हाथ पैर तोड़ के और पीपल्स पार्टी के हाथ में दे दिए, जरदारी साहब के हाथ में दे दिए। ये इनकी सियासत है। और मरियम नवाज की सियासत, अब मैं याद कर रहा हूं कि वो ये थी
کہ مریم نواز نے کس طریقے سے، اگر پی ڈی ایم کے اندر پیپلز پارٹی نے دھوکہ دیا تھا تو اس قابل نہیں چھوڑا تھا کہ وہ 2000 بندے کا پورے پنجاب کے اندر کوئی جلسہ کر لے. پیپلز پارٹی کی میں بات کروں، پوری پوچھل پہ کھڑی ہو گیا نا پیپلز پارٹی. 2000 بندے نہیں اکٹھے کر سکتی تھی پنجاب کے اندر. آج جناب ان کے وزیر اعلیٰ کی بنے یا نہ بنے ان کی باتیں ہو رہی. ٹوٹل سیاست جناب زرداری کی کیا بات ہے. یہ ہے شہباز شریف صاحب کی سیاست. سپیڈ دیکھو ان کی. تو یہ میں ہائی جیکنگ کی بات کروں. اصل بات آ جاتی ہے آڈیوز کی طرف. جب تک آ رہا تھا نا یہ کل گند کا ڈھیر آ رہا تھا، اور جن کی آئی پھر ان کے بارے میں پتا تھا کہ یہ کتنی ایکٹیو تھیں، یہ کتنے مطلب ایسی تھیں جو کہ پروں پہ پانی نہیں پڑنے دیتی تھیں. بس جو کہہ دیا، جو بس کسی کو حکم دے دیا تو اس نے ماننا ہی ماننا، ورنہ گیا. غلاظت کا ڈھیر ہی ہیں، گند ہی ہیں. کیا کیا انہوں نے، ان کے ماضی اور حال کیا ہیں، یہ ایسے ہی ہیں. تو میاں نواز شریف کی جو پہلی بھی حکومت گئی تھی وہ اس گند کے ڈھیر کی وجہ سے گئی تھی. بے شک وہ اس میں صدر صاحب کے جو رشتے تھے اس کا بہانہ بنایا گیا، لیکن وہ پورا مافیا ہے. بہرحال یہ مافیا ایکسپوز بھی ہو رہا ہے اور لوگوں کو اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ کیا سسٹم چل رہا ہے اور کس طریقے سے چل رہا ہے. افسوس کی بات ہے. تو دل نہیں تھا لیکن پھر بھی نیا بلاگ کہ یار چلو ٹھیک ہے، بندہ بات تو کرے. اتنے خاموش رہنے سے کیا ہوگا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے وائس آف پالیٹکس پہ جو ہے نا، میرے 2 ہیں. پہلے ایک وائس آف پالیٹکس کے نام سے ہی تھا، اس کے اوپر اب میں نہیں چڑھاتا. اب یہ دوسرا چینل ہے، آپ کریں گے @وائس آف پالیٹکس 4701، اس کے اوپر ساری ڈالتا ہوں. اور جو پہلے والا ہے وہ بھی وائس آف پالیٹکس کے نام سے ہی ہے. اس کے اندر اگر آپ دیکھیں گے تو میں نے ایک ویڈیو کی تھی. اس کا جو تھا نا ٹویٹر پہ میں نے اس کا ایک فرنٹ شیئر کیا تھا. اس پہ ریحام خان صاحبہ نے بھی کہا تھا کہ کوئی ویڈیو تو ہے لیکن وہ کس کی یا نہیں معلوم، اس طریقے کی انہوں نے بات کی تھی. وہ کافی ٹویٹ جو ان سی تھی نا مشہور بھی ہوئی تھی. وہ بٹ صاحب جو ہیں ہمارے، انہوں نے بھی اپنے اس میں بتایا تھا ولاگ میں، تصویر بھی دکھائی تھی اس ٹویٹ کی. اس اگر ٹویٹ کے اندر جو لنک ڈلا ہوا ہے، اگر آپ اس کو کھولیں گے، میں کوشش کروں گا مل جائے تو میں وہ لنک شیئر کر دوں. تو اس میں بھی میں نے یہ بتایا کہ 1000 سے زائد آڈیوز ہیں، یا 1000 لگ بھگ 1000 کے قریب ہیں. کچھ تھوڑی سی اوپر ہو سکتی ہیں، تھوڑی نیچی ہو سکتی ہیں. تو یہ جو پٹاری کھلی ہے نا، اگر یہ پٹاری کسی اور کے پاس بھی ہے تو بہت خطرناک ہے. یہ جو گند کا ڈھیر تھا نا، جو کل تک تھا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن یہ حارث اسٹیل کا یہ معاملہ جو ہے نا، یہ آیا ہے اصل میں. اور یہ میں آپ کو یقین سے بتا سکتا ہوں کہ یہ معاملہ صرف سیاستدانوں کا نہیں ہے. اصل جو آڈیوز آئیں گی نا، وہ غیر سیاسی لوگوں کی ہوں گی. وہ بھار نہیں اٹھایا جائے گا. وہ بھار بہت خطرناک ہوگا. اور جو موجودہ ہیں آڈیوز وہ کنٹینیوسلی بن رہی ہیں. میں آپ کو ایک چلیں، وہ پھر ٹیکنالوجی کی بات آ جاتی ہے. بس اللہ تعالیٰ بہتری کا معاملہ رکھے. اس مسئلے کا جو واحد حل ہے نا، وہ یہ ہے کہ معافی ڈپارٹمنٹس مانگیں، عدلیہ مانگے، اور میاں نواز شریف کو ریکویسٹ کی جائے علل اعلان، اخبار میں اشتہار دے کے، ٹی وی پہ اناؤنس کر کے کہ میاں نواز شریف صاحب ہم نے آپ کے ساتھ زیادتی کی. مسئلے کا حل کوئی نہیں ہے. یہ میں بڑے طریقے سے کہہ رہا ہوں اور بڑے طبی لفظوں میں کہہ رہا ہوں. سیکنڈلی، جو اس معافی کے ساتھ ہوگا وہ مریم نواز سے معافی مانگنی ہوگی. وہ پارٹی کو بھی معافی مانگنی ہوگی. آج پارٹی اگر بچی ہوئی ہے نا، پاکستان کی سیاست اور پاکستان کے ٹامکس اور پاکستان کی اور چیزیں بچی ہوئی ہیں، تو وہ مریم نواز کی مرہون منت ہے. اس نے کس طریقے سے فائٹ کیا، کس طریقے سے پاکستان کو مجدار سے نکالا، لیکن اندر کی مار نہ سہی جاتی ہے نہ بتائی جاتی ہے کہ وہ ناراض ہوئی ہوئی. آج بس اللہ پاک پاکستان کے لیے بہتری کا معاملہ کرے. لیڈر ہے، محسن ہے، فیوچر ہے پاکستان کا، لیکن بہت افسوس ہوتا ہے. میں اس وجہ سے بہت ہاف ہارٹیڈ بھی ہوں. بس کوشش کرتے رہیں گے، رکیں گے نہیں، لیکن
کمزوری آ جاتی ہے انسان کے اندر نا کہ یار یہ ہو کیا رہا. باہر سے تو لڑ لے لیکن اندر سے نہیں نا لڑا جاتا. 60 70 سال کی عمریں ہو گئی ہیں یار. اس وقت میں بینک میں آپ دیکھیں نا 55 60 سال کے بزرگ ہوتے ہیں, ایکسپیرینس ہوتا ہے, لیکن 30 سال کا آگے مینیجر لگ جاتا ہے. کیوں لگ جاتا ہے؟ وہ پڑھا لکھا ہوتا ہے, اس کو نئی تعلیمات کا پتہ ہوتا ہے, وہ کمپیوٹر کا بہتر نظام جانتا ہے, وہ بہت بہتر ہوتا ہے 60 سال والے سے. لیکن یہ کہتے ہیں کہ نہیں, ہم نے 60 سال جناب سروس کیا, اب ہمارے ہی نمبر ہے. ورنہ جو سازشیں کرنی ہمیں آتی ہیں وہ کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. تو کریں سازشیں. نون لیگ کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. وہ نون لیگ بنا دی تھی پی ایم ایل این نے کہ ہر ادارہ, ہر ڈپارٹمنٹ وہ یہ سوچ رہا تھا کہ ہم بچیں گے کیسے, لیکن اندر کے لوگوں نے جو تھا نا مار لگائی ہے. میں ہمیشہ ایسی باتیں کرتا ہوں, لوگ اعتراض بھی کرتے ہیں, میسیج بھیجتے ہیں, بھائی میرے پاس بات ہی یہی. اللہ حافظ جی, دعا کریں بہتری کا معاملہ ہو.